چیلنج کرتا ہوں تمہارے حلقے میں جا کے تمہیں ہراؤں گا اور زرداری زرداری تم اور تمہارا دیسی ملتی بیٹا جو انگریز کی طرح اردو بولتا ہے پانی شاہ شاہ تو پانی آتا ہے چودہ سال میں اردو نہیں سیکھ سکا میں سن آ رہا ہوں مجھے ذرا ادھر سے فارغ ہونے دو زرداری تمہارے پیچھے میں سن آ رہا ہوں کیا کر رہا سن کے لوگوں کو سب سے زیادہ آزادی کی ضرورت ہے سب سے زیادہ ظلم سن کے لوگوں کے اوپر تو انشاءاللہ ہم وہ جماعت ہیں اور میں وہ سیاستدار ہوں جس نے ملک سے باہر نہیں بھاگنا میں نواز شریف نہیں ہوں کہ ہر وقت جب اس کے اوپر کوئی کیس ہوتا ہے پہلے مشرف کے گھٹنے گوڈے پکڑ کے این آر او لے کے باہر بھاگ گیا پھر این آر او لے کے واپس آیا